السلام علیکم ہیومنز آف پاکستان، میں ہوں آپ کا میزبان انونیمس۔ ابو ظہبی متحدہ عرب امارات کی خلائی ایجنسی نے مارس 2117 کے نام سے ایک نئے منصوبے کا اعلان کیا، جس کے تحت آئندہ 100 سال میں مریخ پر پہلا انسانی شہر آباد کیا جائے گا۔ اگرچہ مریخ پر انسانی بستیاں بسانے کے حوالے سے کوئی پہلا منصوبہ ہرگز نہیں، لیکن یہ پہلا موقع ضرور ہے جب کسی مسلم ملک کی جانب سے اس طرح کا کوئی اعلان سامنے آیا، ورنہ اب تک اس معاملے پر امریکی، روسی، چینی، بھارتی، یورپی اداروں اور افراد کے نام ہی سامنے آتے رہے۔ متحدہ عرب امارات کی خلائی ایجنسی 2014 میں قائم کی گئی تھی اور اپنے ابتدائی 2 سال ہی میں خلائی تحقیق کے مختلف منصوبے پیش کر چکی ہے۔ تاہم مارس 2117 اس کا اب تک کا سب سے پہلا بڑا طویل مدتی اور ممکنہ طور پر سب سے مہنگا منصوبہ ہے۔ منصوبے کی ابتدائی مرحلے میں مریخ پر خودکار کھوجی بھیجے جائیں گے، جبکہ دوسرے ملکوں کی تحقیقات سے فائدہ اٹھاتے مریخ پر انسانی شہر کے لیے موزوں ترین مقام کا تعین کیا جائے گا۔ اس بارے میں ریاست ابو ظہبی کے فرما نروا اور متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ الخلیفہ بن زاہد النہان کا کہنا تھا کہ مریخ کھوجی خلائی تحقیق کے عہد میں اسلامی دنیا کی آمد کے نمائندے ہوں گے۔ مارس 2117 کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس منصوبے کے لیے دوسرے ممالک سے بھرپور مشاورت اور رہنمائی حاصل کی جائے گی۔ فی الحال متحدہ عرب امارات کے نوزائیدہ خلائی ایجنسی کے پاس ایسے مقامی افرادی قوت موجود نہیں جو اتنے بڑے منصوبے کی ذمہ داریاں پوری کر سکے، اس لیے کبھی امکان ہے کہ اسے کم از کم آئندہ 50 سال تک غیر ملکی ماہرین کی خدمات درکار، جبکہ اس دوران مقامی سطح پر تربیتی اور تحقیقی منصوبے کے ذریعے ایسے مقامی افراد تیار کرنا ہوگا جو مارس 2117 کے علاوہ اس کی نوعیت کے کسی بھی بڑے دوسرے خلائی منصوبے کو کامیابی سے ہمکنار کروا سکے۔ اس کے علاوہ اس وقت صرف مریخ تک پہنچنا ہی ایک بڑا مسئلہ ہے، جبکہ وہاں انسانی بستی بنانا بہت دور کی بات ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی منزل ہے جو آج تک دنیا کی ترقی یافتہ ترین ممالک کی پہنچ سے بھی بہت دور ہے۔ اگرچہ متحدہ عرب امارات نے اپنے موجودہ مریخی شہر کے خیالی تصویر اور اینیمیٹڈ تصویر ضرور جاری کر دی، لیکن ابھی یہ کہنا قابل از وقت ہوگا کہ اس منصوبے کو کسی انداز میں آگے بڑھایا جائے گا اور مرحلہ وار پیش رفت کے ساتھ ساتھ کسی بر وقت مکمل کیا جائے۔ متحدہ عرب امارات کی خلائی ایجنسی نے اس بارے میں تفصیلات جاری نہیں کی۔ امید کرتے ہیں کہ خبر آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگی، اگر ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ آپ ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں۔ شکریہ۔